أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سات تباہ کر دینے والے گناہوں سے بچتے رہو۔ صحابہ کرام نے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، وہ کون سے گناہ ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، جادو کرنا، کسی کی ناحق جان لینا کہ جسے اللہ عز و جل نے حرام قرار دیا ہے، سود کھانا، یتیم کا مال کھانا، لڑائی سے بھاگ جانا، اور پاک دامن بھولی بھالی مؤمنہ عورتوں پر تہمت لگانا۔ صحیح بخاری، حدیث نمبر 2766۔ شکراً یا ربی شکراً، ہدیت قلبی شکراً۔